پگڑی پہننا ہمارے ملک کی ایک اہم ترین روایت ہے، بلکہ یہ روایت برے صغیر پاک و ہند کے دور سے چلی آ رہی ہے اور بہت اہم حصہ سمجھی جاتی ہے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کراکلی ٹوپی پہننا بہت پسند کرتے تھے، جس کے بعد سے اس ٹوپی کو پاکستان میں بہت اعلیٰ مقام حاصل ہے۔ اسی وجہ سے پاکستانی اپنے نئے وزیر اعظم یعنی عمران خان کو جناح ٹوپی پہنے ہوئے حلف اٹھاتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں۔ عمران خان پہلے وزیر اعظم نہیں ہوں گے جو جناح کیپ پہن کر حلف اٹھائیں گے، بلکہ ان سے پہلے باقی رہنماؤں نے بھی ایسے ہی کیا تھا۔ ایوب خان، ذوالفقار علی بھٹو، میاں نواز شریف اور دیگر کئی سربراہان نے بھی جناح کیپ پہن کر ہی حلف اٹھایا۔ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔